बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सैयदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज आपको ना प्योर खालस जिसे कहते हैं दुश्मन के लिए अमल देने जा रहे हैं। तो दो तरीके होंगे जी, मैं आपको इब्तिदा में अर्ज़ कर दूं। पहला तरीका तो ये होगा कि अगर आप खुद अमल करना चाहते हैं तो मैं आपको सारी तरतीब और सारा तरीक़ाकार समझा दूंगा, आप लिख लीजिएगा और उसी तरीके के मुताबिक आप अमल कर लीजिएगा। दूसरा तरीका ये है कि बहुत सारे व्यूअर्स की डिमांड होती है कि हम आपसे अमल करवाना चाहते हैं, यानी कि मेरे से अमल करवाना चाहते हैं। तो ज़ाहिर बात है इतना वक्त तो होता नहीं है। आस्ताना आलिया किबला पीर मुर्शद हमदम सरकार पीर रब्बानी सरकार पर 25 साल हो गए ड्यूटी करते। वहाँ पे मस्जिद जामा मस्जिद में इमामत खताबत दरबार खानका, ठीक है जी, और तुलाबा तालिबात इदारे सारे निज़ाम मामलात, तो किसी के लिए स्पेशली टाइम निकाल के तो कोई अमल की गुंजाइश है नहीं। तो आप लोगों की डिमांड पर मैंने सोचा है कि मैं अमल कर देता हूँ, क्योंकि मैं वीडियो बनाता ही उसी ख़ास टाइम पे हो जो इसका ख़ास टाइम होता है। तो उस ख़ास टाइम पे मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, तो उससे आपको फ़ायदा ये होगा कि अगर आप ये अमल खुद सुन लेते हैं उसी टाइम के मुताबिक, जिस तरीक़ाकार के मैं मुताबिक आपको बताऊंगा, और आप सुनेंगे जब अमल, तो आपको ऐसा ही होगा कि आप खुद अमल कर रहे हैं। उसमें दो तीन चीज़ें जी, एक तो हसार है, हसार के ऊपर एक हसार है, फिर उसके ऊपर एक और हसार है, और उसके ऊपर एक और हसार है। 4 हसार है जो इसके अंदर लगाए जाएंगे इस अमल के अंदर। अब आपके ज़हन में आ रहा होगा पता नहीं घंटे 2 घंटे की नहीं, मुख्तसर है। हसार के ऊपर हसार इसलिए है सर, मेरी बात सुनिए, जब आप हसार लगाना जान जाएंगे, सीख जाएंगे ना, तो इसको असल में कहते हैं हिफाजत। जो बंदा अपनी हिफाजत करनी जानता है ना, वो हमेशा अमलियात की दुनिया के अंदर कामयाब रहता है। आपके आखिर बीवी बच्चे, आपका घर, आपका कारोबार, आपकी ज़िंदगी मामलाते, इसके ऊपर मैं बड़ा खुल के बात कर चुका हूँ कि आसार ना लगाने की वजह से नुकसानात क्या होते हैं। मसलन मैं उसमें से आपको जो मैं हर बार बात करता हूँ वही मैं 1 मिनट के अंदर अंदर उसको दोबारा करता हूँ आपको, सिर्फ न्यू व्यूअर्स के लिए। मसलन आपके ऊपर किसी ने जादू किया या बंदिश की है। बंदिश करने वाले ने बंदिश कैसे की? उसने पहले आपका नाम, आपकी वालदा का नाम पूछा, और वो नाम उसने बताया शैतानी जिन्नात को, जिसका वो आमिल था। ठीक है, उसने अमल किया और शैतानी जिन्नात से कहा कि जाके बंद कर दे, बंदिश कर दे, बंद कर दे। समझ आई? ये जो हम बंदिश जादू जादू की राट लगाते हैं ना, असल में ये चीज है। अब होता ही है कि वो आके जिन्नात जोन से वो आपके इर्द गिर्द खड़े हो जाते हैं, आपको नजर नहीं आते। अब उसका फायदा नुकसान ये होता है सर के जब वो खड़े हो जाते हैं तो वो आपके सारे निज़ाम को बंद कर देते हैं। और आप यूट्यूब से कोई वजीफा सुनते हैं या वजीफा करते हैं, उससे नुकसान ये होता है कि जो वजीफा आप सुन रहे हैं या जो वजीफा आप कर रहे हैं, अगर सुन रहे हैं तो आपको क्या गारंटी है कि इस बंदे ने हसार लगाए, कि या तो खुद बताए कि मैं पहले आपके हसार लगाऊंगा आपके हिफाजती, उसके बाद मैं अमल करूंगा। ठीक, अब हसार का बताना भी जरूरी है, क्योंकि इस हसार के जो नेक मौकलात जिन्नात होते हैं ना, उनको भी बुलाया आपने। क्यों बुलाया? एक बंदे को आप बुला लेते हो तो वो उसे पता ही नहीं कि बुलाया क्यों है। इसी तरीके से सर ये होता है कि नेक जिन्नात जो आते हैं उनको बताना होता है कि आपको बुलाने का मकसद है कि आपने हमारी हिफाजत करनी है। अब होता ही है कि जैसे ही कोई वीडियो सुनते हैं ना आप लोग, या वीडियो हम वजीफा करते हैं, वो सारी रूहानी ताकतें उन शैतानी ताकतों को जब बाहर निकालती है, तो जब आपका अमल खत्म होता है तो वो शैतानी ताकतें दोबारा दाखिल होती है। ठीक है, जब दाखिल होती है तो वो अगर हसार नहीं लगे तो फिर वो आपके कारोबार, आपके बच्चों, फैमिली, ये वो, चाहे आप कोई भी किसी भी अमल का आप वजीफा करते हैं। मुख्तसर सर बात करने का, अर्ज करने का ये है कि दुश्मन जो आपकी ज़िंदगी के अंदर मौजूद है, ऐसे दुश्मनों को आप किस तरीके से आपने अपनी ज़िंदगी से, मतलब जैसे कहें राख कर देने वाला। राख समझते आप, कोई चीज़ होती है ना तो एंड में उसकी एक राख बच जाती है, बिल्कुल जो एंड हो जाता है। तो इस तरीके से यानी कि वो ये शाम को आपने अमल करना है और सुबह आपने उसका रिजल्ट देखना है, और ये 1 रात का ख़ास अमल है। ठीक है, यानी कि 1 रात में आपको रिजल्ट मिलेगा, इसकी गारंटी ये है। और उसके बाद सर ये है कि इस अमल को अगर आप मुसलसल करते हैं
7 दिन कर लें, 3 दिन कर लें, ठीक है जी। खुद करना चाहते हैं खुद कर लें, सुनना चाहते हैं तो ऐसे ही है जैसे आप कर रहे हैं। मैं अमल करूंगा, आपको सारा तरीका समझाऊंगा। अच्छा सर से अब अमल की तरफ समझाने जा रहा हूँ ना, समझे आप। सबसे पहले आपने अपना आसार लगाना है, ठीक है जी। आसार का तरीका ये है कि जब मैं आसार पढ़ूंगा तो पढ़ के दम करूंगा इस तरह, तो आपने आगे हाथ करने हैं और इस तरह आपने खुद भी इस तरह करना है, ठीक है। इस तरह हाथ अपने चेहरे के सामने हाथ करने हैं और करके दम करके अपने चेहरे पे और अपने पूरे जिस्म पे आपने हाथ फेरने ने। तो इससे वो पढ़ाई जो मैंने की है उसके असरात आपके पास होंगे, रूहानी उस वक्त मौजूद होंगे। तो जब आप हाथों पे दम करेंगे और अपने पूरे जिस्म को, इससे आपका आसार लग जाएगा, ठीक है जी। उसके बाद दूसरा आसार होगा, ठीक है। फिर मैं दम करके मैं करता जाऊंगा, आपको पता चलता जाएगा कि दूसरा आसार है। फिर मैं तीसरा आसार लगाऊंगा, फिर उसके बाद मैं चौथा आसार लगाऊंगा। और चारों पावरफुल आसार है, 4 आसार लगा, बिल्कुल मुख्तसर है, ठीक है जी। उसके बाद हम फिर अमल करेंगे, ठीक है जी। और ये अमल इतना ताकतवर अमल है कि आप सोच भी नहीं सकते। मैं इसके बारे में आपको क्या बताऊं कि आपके दुश्मन के साथ क्या होने वाला है। तो आप खुद ही देख लीजिएगा कि क्या होता है। सूरह लहब का ये अमल है और ये मैं पढ़ने जा रहा हूँ, तो आप इस अमल को सुन लें। सुनने के बाद आपने, मैं आप अपनी एक ख़ास तरकीब के साथ और तरतीब के साथ पढ़ूंगा जो आमिलीन के यहाँ होती है, और उसके बाद आप को मैं आपके लिए जो ख़ास तरतीब होगी और तरकीब होगी और जो ख़ास टाइम होगा वो मैं आपको बताऊंगा। तो इस तरीके से आप अपना अमल कर सकते हैं। तो पहली बात तो ये है कि अगर आप ये अमल करना चाहते हैं तो इसकी, अगर आप इजाज़त चाहते हैं तो इसकी एक शर्त ये है कि आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है, ठीक है जी। और देखिए मुकम्मल वीडियो देखा करें, उसके बाद फैसला करें। आपको नहीं समझ आई तो आप चले जाया करें, ठीक है ना जी। तो रहना ना रहना आपकी मर्जी। तो कोशिश करें कि जो बंदा मेहनत करता है उसके साथ देखिए, लाइक जब आप करते हैं ना वीडियो को, ये हमारी हौसला अफजाई होती है। तो आप वीडियो को, सिर्फ एक ही डिमांड है कि आप वीडियो को लाइक करें और उसके बाद जो है आप पूरी वीडियो देखिए ताकि पूरी बात समझ आए। तो जो लाइक करेगा, पूरी देखेगा, उसको हमारी तरफ से इस अमल की रूहानी इजाज़त है, सुनने की भी और अमल करने की भी, ठीक है ना, ताकि आपको किसी किस्म की परेशानी ना हो। तो मैं सर अमल शुरू करने जा रहा हूँ, तो आपने पूरी तवज्जो करनी है मेरी तरफ और आपने पास अपने जोन सा है वो थोड़ा सा इस अमल को समझना है, ठीक है। जब अमल सार का पता चल गया आपको, जब एंड होगा ना अमल, तो फिर आपने लास्ट में अपने दुश्मन का चेहरे का तस्वुर बांधना है। और उस वक्त जब मैं एंड पे नियत करूंगा तो आपने अपने दुश्मन का वहां पे नाम लेना है। अगर वालदा का नाम मालूम है तो फिर दुश्मन का और दुश्मन की वालदा का नाम ले लेना, ठीक है जी। और अगर आपको नहीं मालूम तो फिर आपने दुश्मन के चेहरे का तस्वुर लेना है, ठीक है जी। तो अगर आपके पास तस्वीर है तो आप उस तस्वीर पर जोन सा है उस बंदे के यहाँ पे, ये यहाँ पे समझ आ रही है आपको, दाई साइड हो बाई हो कोई मसला नहीं। अगर तस्वीर है तो एक उंगली आपने यहाँ पे रखनी है और दूसरे हाथ की उंगली उसके दिल पे रखनी है और दोनों पे आपने इस तरह घुमाते रहना, ठीक है। दम करना है और फिर आपने फिर घुमाते रहना। तो इस तरह वो आपको फिर पता चल जाएगा सर कितना लेवल का अमल है ये, ठीक है जी। तो ये दुश्मनों के लिए जी, और जो दुश्मन बाज नहीं आते और जो दुश्मन आप पे जादू तावीज़ात करते हैं या आप उनकी जुबान बंदी करना चाहते हैं, आपको जाहिर बात है जी, लफ्ज़ दुश्मन आ गया तो बात खत्म होगी ना। अब दुश्मन में तो हजारों नहीं लाखों तरीकाकार के दुश्मन है, पता नहीं किस किस लेवल के, तो क्या क्या दुश्मनी है। तो अब मैं उनकी गिनती अकाउंटिंग शुरू कर दूंगा ना तो 10-15 मिनट तो इस पे ही गुजर जाएंगे। तो इसलिए नॉर्मल तरीके से सर आप समझे, कोई भी आपकी जिंदगी में दुश्मन है, वो आपको ब्लैकमेल कर रहा है या आप जादू कर रहा है या आपको तंग कर रहा है जुबान से या कोई भी, तो ये बड़ा लेवल का अमल है जी। इशारों में मैंने 2-3 चीजें आपको बताई है, जिन्होंने पूरा सुना है ना, सिर्फ मैं ना हल्की सी बात कर जाता हूँ, बारीक बात, तो समझ उसे आती है जो मुझे गहराई से सुनता है। तो मैं आपको नहीं पता कि मैंने ये जो चीज बताई है ना ये किस लेवल की है, ठीक है ना। तो नजायज नहीं करना किसी के साथ, आपने जायज करना। हालांकि मैं कहता नहीं हूँ, क्योंकि देखिए रूहानी मुवक्किलात को खबर हो जाती है कि बंदा नजायज काम कर रहा है तो वो नहीं आएंगे, तो नुकसान इसमें बड़ा है। नजायज नहीं करना, जायज काम के लिए करे, आपको क्या टेंशन है, आपने जायज के लिए करना है ना। आप देखे जायज काम भी हो, रूहानी अमल हो तो सुभान अल्लाह, ठीक है ना जी। तो चले सर आप तवज्जो करें और कोशिश कीजिएगा
کہ میری آنکھوں میں دیکھنے کی اور پوری توجہ کرنے کی، یا میرے چہرے پر، یا میرے جو بھی آپ میرے پہ توجہ کر لیں تو پوری توجہ آپ نے رکھنی ہے، کیونکہ یہ عمل آپ نے اگر سننا ہے، سن کے کرنا ہے، تو پھر آپ کو دیکھنا پڑے گا مجھے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ آپ نے موبائل لگا دیا اور موبائل سائڈ پہ رکھ دیا، ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے نا؟ تو کیونکہ آپ کو میرا روحانی معاملات جو سے ہوتے ہیں نا، جب روحانی نسبت ہوتی ہے نا، جب بندہ کہتا ہے میں مطلب بندے بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم روحانی نسبت قائم کر کے عمل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کسی شخصیت کے ساتھ اپنی روحانی نسبت قائم کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں میں روحانی نسبت قائم کرتا ہوں یا میں روحانی نسبت قائم کرتی ہوں آستانہ عالیہ پیر و مرشد پیر ربانی ہمدم سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے سلسلہ عالیہ قادریہ میں۔ اس سے آپ کو یہ ہوگا کہ یہاں پر جتنی روحانی طاقتیں ہیں اور جو آپ عمل کر رہے ہیں اس عمل کی روحانی طاقتوں کا آپس میں رابطہ ہوگا، اور آپ کو ادھر سے بھی سیکورٹی ہوگی اور آپ خود بھی حفاظت میں ہوں گے، ادھر سے بھی آپ کو حفاظت لگے گی، اور ادھر سے آپ کا جیسے کہتے ہیں پیر مرشد پیچھے ہے، تو وہ یہ روحانی طاقتوں کا آپس میں معاملہ ہوتا ہے۔ یہ ہمارا کوئی کرامت نہیں ہے، یہ ہمارا کوئی کمال نہیں ہے، یعنی کہ ہم جن سے نسبت میں ہیں وہ بھی ہمیں روحانی طاقتوں سے ہی جو ان سے فیض یاب کرتے ہیں، تو یہ کوئی روحانی طاقتیں ہماری ذاتی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ سمجھ آ رہی ہے؟ یہ محنت ہوتی ہے، محنت سے حاصل ہوتی ہیں، تو یہ آپ کو اگر نسبت قائم کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی میں نے آپ کو طریقہ بتا دی ہے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ جو نسبت خالی قائم کرنا چاہتے ہیں یا مرید ہونا چاہتے ہیں تو وہ اپنا جب نسبت کریں گے تو اس نیت کے اوپر تو یہ الفاظ ادا کر کے اپنی نسبت بھی آپ قائم کر سکتے ہیں۔ اچھا سر، یہ بڑا آسان طریقہ ہے جی، آپ میرے ساتھ توجہ میں رہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے میں نے کہا پیور خالص آج دشمن کے لیے عمل کرنے جا رہے ہیں ہم، اور وہ لوگ جو کہتے ہیں نا تھک گئے ہم عمل کر کر کے، میں ان سے کہوں یار یہ 7 دن یا 11 دن آپ یہ عمل سن لیں یا کر لیں تو رزلٹ آپ کے سامنے آ جائے گا، ٹھیک ہے؟ عشاء کی نماز کے بعد آپ نے کوئی بھی وقت ہے وہ ٹائم آپ نے فکس کر لینا، اس میں نا جگہ کا معاملہ نہیں ہے، اگر آپ ایک جگہ بھی فکس کر لیتے نا تو پھر تو کمال ہے، اگر آپ جگہ فکس نہیں کر سکتے، آپ کی مجبوری ہے، تو پھر یہ ہے کہ آپ ٹائم ضرور فکس کریں، ٹائم چلے 10 15 20 منٹ کا اوپر نیچے ہو جانا تو کوئی بات نہیں ہے، گھنٹوں میں نہ ہو کہ رات کو ایک دن آپ نے 9 بجے کیا اگلے دن 11 بجے کرے، ایسے نہ کریں۔ وہ روحانی طاقتیں اپنے ٹائم پہ آتی ہیں کہ اس بندے نے کل عمل کیا تھا تو وہ طاقتیں مایوس ہو کے چلی جاتی ہیں، یہ جو ٹائمنگ چینج کر کے آپ عمل کرتے ہیں نا، یہ بھی آپ کی کامیابی اور ناکامی کا سبب بنتی ہے۔ پھر آپ ہمیں کہتے ہیں جی ہمیں کامیابی ملی ہے یا نہیں ملی، تو وہ آپ اور اس کے بعد نمبر کے حوالے سے جی کہ میں اپنا نمبر تو دے دیتا ہوں 8-10 سیکنڈ کے لیے کہیں نہ کہیں پوری ویڈیو میں، لیکن اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ آپ تنگ کریں، ٹھیک ہے نا جی؟ کالیں مجھے رات کو 2 بجے بھی آ رہی ہوتی ہیں، 12 بجے بھی، میں نے ایک ہی نمبر رکھا ہوگا تو ظاہری بات ہے، تو ایسے نہ کیا کریں، اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، آپ نے بات کرنی ہے ٹائم لیں، ٹھیک ہے جی؟ تو روحانی نسبت قائم کرنی ہے، دینی ادارہ ہے اس کی خدمت کرنی ہے، یا جو بھی آپ کے معاملات ہیں اپنے حوالے سے، تو سارا سسٹم ہے جی، اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، وہ آپ فالو کیا کریں۔ میں نے تو کوئی ادھر اپنا سیکٹری ویکٹری نہیں رکھا، نہ ہی کوئی اپنا سسٹم ہے، تو درویش سے لوگ ہیں، چلے بات ہو جاتی ہے آپ سے کر بھی لیتے ہیں، تو تنگ کرتے ہیں نا جی، پھر وہ معاملات گڑبڑ ہوتے ہیں، پھر عزت بھی نہیں ہوتی نا، جو ہے کئی کال پہ کال ایسے بھی نہ کیا کرے، طریقہ کار ہوتا ہے، پروسیس طے کرے، آپ اپنے ذہن کے مطابق ایک بندہ، ظاہری بات ہے آپ کو کوئی اتنا تنگ کرے 1200 کال سننا کون سا کام، تو میں مناسب طریقے سے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں، جب سمجھا جو پورا دیتے ہیں تو ضرورت کیا ہے کہ آپ مطلب پھر بھی اگر آپ جتنا 8-10 منٹ کیا 20-20 منٹ تک باتیں ہوتی رہتی تنگ کرتے ہیں، تو ایسا نہ کیا کریں نا، تو اس کا 1-2 منٹ آپ 1-2 سیکنڈ اپنی بات کریں، بس بات ختم ہو گئی۔ تو کوشش کیا کریں کہ یار یہ بھی آپ سے میں نے آج ایک ریکویسٹ کرنی تھی، آگے آپ کی اپنی مرضی ہے سر۔ چلے جی اب آپ عمل سن لیں اور عمل کرنا کیسے ہے یہ بھی سمجھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل
ابراہیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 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 بسم اللہ الرحمن الرحیم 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 اللہ بسم اللہ بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد تبت يدا ابي لهب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد میں نیت کرتا ہوں میں نے یہ جو عمل کیا ہے یا میں جو عمل کرتی ہوں میرا جو دشمن ہے فلاں بن فلاں میں اس دشمن کے لیے اس عمل کو کرتا ہوں اس عمل کو کرتی ہوں یا کرتا ہوں اس عمل کی جو روحانی طاقتیں اس وقت یہاں موجود ہے میں چاہتا ہوں یا میں چاہتی ہوں کہ وہ جائیں اور میرے دشمن کو جا کر لاک کریں ٹھیک ہے جی جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں آپ اس کے لیے لفظ بولے ہلاک کا بولے زبان بندی کا بولے جو بھی آپ بولنا چاہتے ہیں تاکہ ٹھیک ہے جی اس کے بعد اس عمل کی جو روحانی طاقتیں ہیں وہ کام مکمل ہونے کے بعد ان کو روحانی اجازت ہے وہ جا سکتے ہیں درمیان میں یاد ہوگا کہ میں نے جب چوتھا اثار پڑھا تھا تو میں نے پانی پیا تھا پانی پر دم کر کے تو اس طریقے سے آپ نے وہاں پر پہنچ کر پانی پر دم کر کے پانی پی لینا ہے اس سے آپ کی اپنا اثار لگ جائے گا اثار شروع کرنے سے پہلے آپ بول سکتے ہیں کہ میں اپنے روحانی حفاظتی اثار اپنی حفاظت اپنے بچوں کی حفاظت اپنے گھر کی حفاظت کے لیے پڑھنے جا رہی ہوں روحانی طاقتیں اس عمل کی میری روحانی حصار روحانی حفاظت کا لگائے اس طریقے سے آپ کا ابتدائی اثار بھی لگ گئے اور اختتامی آپ کا عمل بھی ہو گیا اب آپ نے کیا کرنا ہے جب آپ نے اس ویڈیو کو مکمل سننا ہے اس کے بعد وہ تصویر والا تو آپ کو پتہ نا وہ عمل کے دوران جب تبت یدا ابی لہب وتب پڑھنا شروع کریں گے اس وقت آپ نے انگلی دم کر کے ایک دفعہ سورہ لہب مکمل کرنی ہے پھر آپ نے انگلی گھمانی ہے پھر آپ نے سورہ لہب پڑھنی انگلی گھمانی ہے ٹھیک ہے جی اس طریقے سے آپ نے اس کو کرنا ہے اب طریقہ کار یہ ہے کہ جو لوگ خود کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بہت آسان طریقہ ہے جی آپ نے سب سے پہلے درود ابراہیم 21 ٹائم پڑھنا ہے 21 مرتبہ
اس کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ بھی آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ میں نے تو خضری عمل کیا نا، تو خضری تعداد میں آپ نے 21 والی تعداد میں کرنا ہے۔ اعوذ باللہ 7 مرتبہ اور بسم اللہ بھی 7 مرتبہ۔ اس کے بعد آپ نے بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، اس کو بھی آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ 21 مرتبہ درود ابراہیم، اعوذ باللہ اگر آپ 7 مرتبہ نہیں تو 21 کی ترتیب سے جانا چاہتے ہیں تو آپ 21 کی ترتیب سے بھی جا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بسم اللہ بھی 21 کی ترتیب سے 21 ٹائم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث پڑھ کے یہاں پہ آپ نے پانی پر دم کرنا ہے۔ دم کر کے اب آپ نے روحانی اثار کی نیت پہلے کر لی، دم درمیان میں کر کے پانی پی کے آپ نے وجود کے اندر کا بھی اثار لگا لیا۔ اب آپ کا عمل شروع ہو گیا۔ تبت یدا ابی لہب وتب، سورہ لہب، یہ آپ نے 21 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پڑھنے کے بعد جب آپ نے اختتام کی طرف پہنچنا ہے تو آپ نے جو سا 21 ٹائم 21 ٹائم سورہ لہب کو پڑھنے کے بعد آپ نے تصور میں دشمن کے چہرے کا اس طرح دم کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور آپ نے اس کے بعد نیت کرنی ہے۔ نیت کیسے کرنی ہے وہ میں نے آپ کو پیچھے بتا دی ہے۔ اس طریقے کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کرنا ہے تو آپ کو اس میں حفاظت بھی ہوگی، اور آپ کو اس سے عمل کی جان، جو پورے عمل کی جان ہے نا، وہ لائن بولنے جا رہا ہوں، اگر آپ کی توجہ ہے۔ عمل شروع کرنے سے پہلے صدقہ آپ نے لازمی دینا ہے۔ صدقہ دینے کا یار بڑا آسان طریقہ ہے، مجھ سے بہت لوگ پوچھتے ہیں، میں نے بہت ساری ویڈیو پہ بتایا، آپ بھی بتا دیتا ہوں۔ گوشت وغیرہ کا آپ لے لیں، وہ زیادہ ہے، وہ آپ دیا کرے، باہر خوا دیا کرے بے زبان جانوروں کے لیے یا جو بھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یا کسی غریب کو دینا ہے تو پھر آپ تو یہ نیت نہیں کر سکتے، اگر آپ نے بے زبان جانوروں کے لیے رکھنا ہے تو باہر، تو پھر آپ وہ جو بھی ہے، جو بھی اللہ کی مخلوق ہے وہ کھا لے، تو آپ اپنا ہاتھ، دونوں ہاتھ رکھ لیں یا ایک ہاتھ، دونوں زیادہ بہتر ہوتے ہیں، دونوں ہاتھ رکھ کے اوپر آپ کہیں میں اپنا صدقہ پیش کرتی ہوں یا پیش کرتا ہوں، یعنی کہ عورت ہے تو پیش کرتی ہوں، مرد ہے تو پیش کرتا ہوں۔ تمام آفات و بلیات، جادو، جنات، اسیب، سحر، شیطانی عملیات، شیطانی عاملینوں سے مکمل حفاظت کے لیے گھر میں اگر میرے شیطانی اثرات موجود ہیں، شیطانی طاقتیں موجود ہیں، تو میں چاہتا ہوں یا میں چاہتی ہوں کہ وہ اپنا حصہ وصول کرے اور ہمارے گھر کو خالی کرے۔ میرے وجود کے اندر باہر اگر شیطانی طاقتیں تو وہ جا سکتی ہیں، ان کے لیے میں یہ ہدیہ صدقہ پیش کرتی ہوں، قبول کرے۔ اس کے بعد آپ نے اپنا ہاتھ لگانا ہے اور آپ نے وہ صدقہ باہر بھجوا دینا ہے، تو وہ ظاہری بات ہے اس کے پیچھے وہ ایک مقناطیس بن جائے گا۔ اگر آپ اس کے اوپر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتے تو یہ ہوگا کہ وہ اس کے پیچھے تو جائیں گی، لیکن وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے 19,000 موکلات ہوتے ہیں، وہ ان طاقتوں کو قید بھی کر لیں گے اور آپ کا حصہ وصول بھی کر لیں گے، اور معاملات بہتری کی طرف اشارہ تر ہوتی ہیں جی باتیں۔ ان کو کھول کے بیان کروں گا تو پھر یہ گھنٹوں کی گفتگو ہوتی ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا، لائک نہیں کیا نا تو پھر کر لینا چاہیے، آپ کو اتنی محنت کی ہے آپ کے لیے کی ہے تو لائک آپ ضرور کریں، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو مزید آپ ویڈیو سننا چاہتے ہیں تو پھر چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔